آنکھوں سنتے کانوں کو میری طرف سے السلام علیکم، کیا حال ہے سب کے؟ ٹھیک ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک خیریت سے ہوں گے۔ یہ ہم پہنچ گئے جی نظیر حلوہ، قلعہ باغ کا مشہور معروف حلوہ۔ یہ حلوہ ہے، یہ ہم جا رہے تھے جماعت والوں کے پاس، تو ہم نے سوچا کہ ان کے لیے یہ لیتے جائیں۔ قلعہ باغ کی مشہور سوغات دیسی گھی کا بنا ہوا حلوہ، جو پورے ملک میں مشہور و معروف ہے، پورے ملک میں سپلائی کیا جاتا ہے۔ یہ ہم پھر پہنچے جماعت والوں کے پاس، تو یہ تیاری کر رہے تھے، پھر یہ انہوں نے آج جانا تھا واپس رائے گنج، پھر ہم حلوہ لے آئے ان کے لیے، ان کو ملتے اور ان کے حوالے کرتے ان کی امانت۔ یہ حافظ عرفان صاحب، یہ طیب بھائی، مبشر علی بھائی، یہ آخر میں حافظ عرفان بھائی، مشہور و معروف نعت خوان، ان کے حوالے کیا ہم نے ان کی امانت۔ پھر ہم نکلے ادھر سے اسٹیشن کی طرف۔ یہ قلعہ باغ کا پیارا سا ویو، پیارا سا ویو اور گندا سا یہ روڈ اسٹیشن کی طرف بھی جاتا ہے۔ یہ چیز ہم پہنچے جی مسجد میں، اسٹیشن ریلوے اسٹیشن کی جو مسجد ہے ادھر پہنچے۔ یہ پیاری سی مسجد، ان کی باہر سے ویو اندر سے دکھاتے ہیں اب آپ کو۔ مسجدیں تو ماشاء اللہ سب ہی پیاری ہوتی ہیں، یہ دو ہی تھی انہوں نے پیاری سی مسجد۔ پھر عصر کی نماز کا ٹائم ہوا، نماز ادا کی، پھر ہم نکلے جی ٹرین کا وزٹ کرانے ان کو۔ ٹرین تو بند ہوئی تھی لیکن پھر بھی ہم پہنچے ادھر دوسری سائڈ پہ۔ یہ ہم نے سلینٹی لیا ادھر ساتھ ہی، سلینٹی سب کھا رہے ہیں۔ اب آپ نے کھانی ہے تو آ جائیں، ویلکم۔ یہ زبیر الحق بھائی اینڈ سمیع الحق بھی آ گئے تھے ادھر ہی، اور اس کو تو آپ جانتے ہیں اچھی طرح، اس کو جانتے ہیں، تو نام لکھیں پھر اس کا کیا نام ہے۔ ہم نے ادھر سے بوتل بھی لی، بوتل تھی جی اسپرائٹ، ہاں اسپرائٹ کی تھی، تو پیتے ہیں۔ پھر ہم پہنچے جی واٹر پارک کے ساتھ جو جگہ ہے، ان کو وہ جگہ دکھانے، وہ جگہ دیکھ کے واپس آ رہے تھے کیونکہ نماز کا ٹائم ہو گیا تھا، مغرب کی نماز کا ٹائم، 10 منٹ رہتے تھے۔ پھر ہم پہنچے جی بیوٹی آف قلعہ باغ۔ اب قلعہ باغ میں آپ انٹر ہوں تو اس سے بھی بدتر روڈ ملے گا آپ کو، لیکن آگے پھر صحیح ہے، یہ بھی ریلوے اسٹیشن کا روڈ ہے۔ بہت سارا عرصہ گزرنے کے بعد یہ روڈ بننے میں ناکام، تو ہم توجہ دلاتے ہیں ان کی، اعلیٰ حکام کی، کہ اس کو بنایا جائے جلد از جلد۔ مغرب کی نماز ادا کی، پھر ہم نے عتیق الحق بھی آ گیا تھا، پھر ہم نے مغرب کی نماز ادا کی، پھر ادھر سے نکلے جی ٹرین کی طرف مسجد سے۔ یہ سب ساتھی ہیں، یہ انہوں نے سامان اپنا اپنا اٹھایا ہوا ہے، یہ نہیں دیکھتے اپنا ہے کہ کسی کے اور کا، یہ نہیں دیکھتے، اٹھا لیتے ہیں بس اور ادھر جا کے رکھتے ہیں۔ پھر یہ ہم خود ہیں، پھر ٹرین میں آ کے ان کو جگہ ڈھونڈ کے دی ہے انہوں نے، یہ لوگ بیٹھ کے ان کا سامان سیٹ کیا ہے سیٹوں کے اوپر نیچے۔ پھر ادھر سے اور مہمان بھی آ گئے ہیں جو ان کو روانہ کرنے آئے تھے۔ اب پھر ٹرین چلنے کا ٹائم ہو گیا، ان کو ملتے ہیں اور پھر واپس چلتے ہیں، یہ سب ساتھی ہیں۔ ادھر سے ٹرین نے ہارن بھی دے دیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ٹرین چلنے والی ہے، تو اس سے پہلے ہم ان کو مل لیں اور پھر واپس چلتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں، ایک آدھا کامنٹ کر دیں، ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر اگلے ولاگ میں، تو جماعت کے ساتھ مل رہے تھے۔ آج آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ کون کون میرے ولاگ اینڈ تک دیکھتا ہے، جو دیکھتا ہے وہ لائک کمنٹ کرے گا، کمنٹ تو لازمی کرے گا، وہ جو کمنٹ کرے گا تو میں سمجھ جاؤں گا کہ یہ میرا فل ولاگ دیکھتا ہے۔ عمیر بھائی بول رہے تھے کہ میرا دل نہیں کر رہا آپ کو ملنے کا، بہت ہی اچھا ٹائم گزرا ان کے ساتھ، ماشاء اللہ ان کو خیر چلے گا۔